बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। किस्सा कहानी प्लस के मोहतरम नाजरीन, तो आइए सुनते हैं आज की कहानी। मोहब्बत एक ऐसा जज्बा है जो ज़ात, रंग, नस्ल, गर्ज के हर चीज़ से आज़ाद है। मोहब्बत और पसंद दो अलग अलग चीज़ें हैं और इश्क इनसे भी आला दर्जा है। मगर दौर जदीद के इंसानों ने तीनों जज्बों को एक ही सांचे में डाल रखा है। मोहब्बत में कभी ये नहीं देखा जाता कि मुकाबल कहाँ से आया है, किस दुनिया से ताल्लुक़ रखता है, या इसने अपनी ज़िंदगी में क्या खोया क्या पाया है। शायद इसीलिए तो कहा जाता है कि मोहब्बत अंधी होती है। इस बात का अंदाज़ा आप इस वाक़े से भी लगा सकते हैं जो एक शख्स के साथ पेश आया। आइए सुनते हैं इसकी ज़बानी। ये हकीकत पर मबनी एक अनोखी तर्ज का वाक़या था जिसका तजर्बा मुझे अमलियत के सफ़र में पहली मरतबा हुआ। मैं जलाल गाज़ी दरबार शाह गाज़ी का मुरीद हूँ और एक आमल हूँ। मुझे ये इल्म अपने दादा जान से विरासत में मिला। अब्बा चाहते थे कि मैं आला तालीम हासिल करके किसी मल्टी नेशनल कंपनी में जॉब करूँ, लेकिन मैं अब्बा का आधा ख्वाब भी पूरा ना कर पाया। एमफिल मैथमेटिक्स करने के साथ साथ ही मैंने दादा जान से रूहानी तालीमात हासिल करने का सिलसिला शुरू कर दिया, जो कि 5 साल तक कायम रहा। मुझे जानने वाले सभी लोग बहुत हैरान थे कि ये मैं क्या कर रहा हूँ, लेकिन ये मेरा शौक़ ही था जो कि रूहानी इल्म के रास्ते पर गामज़न था। चूँकि दादा जान शाह गाज़ी बाबा के बहुत बड़े मुरीद थे और रूहानी तालीमात दादा जान ने गाज़ी बाबा के शागिर्दों से हासिल की थी, इस तरह मैं भी दादा जान के नक्शे कदम पर चल पड़ा और रूहानी तालीम हासिल करने के बाद मैं लोगों के मसाइल भी दरबार में ही हल करने लगा। मेरा ज़्यादा वक़्त वहाँ पर ही गुज़रता था। हमारे ख़ुद के मेडिकल स्टोर थे, इसलिए घर बार को चलाने के लिए मुझे जॉब करने की ज़रूरत पेश ना आई, जिसकी वजह से मैं बिना किसी रुकावट के अपना शौक़ पूरा कर सकता था। मैं पिछले 2 घंटे से अपने कमरे में बैठा मुराकबे में था। आज हफ्ता था। अक्सर हफ्ता और इतवार में सिर्फ़ अपनी इबादत और मुराकबा के लिए सर्फ करता था, जबकि अचानक मेरा एक शागिर्द कमरे में दाखिल हुआ। जनाब, आपसे कोई मिलने आया है। मेरी तवज्जो में खलत मत डाल। अरे यार, किसी से मिलने का ये वक्त नहीं है, मैंने पुरजलाल लहजे में कहा। मैंने इन्हें बताया था, मगर वो कह रही हैं कि वो इस्लामाबाद से ख़ास तौर पर आपसे मिलने आए हैं। इतनी दूर से इनका दोबारा आना बहुत मुश्किल होगा। वो बहुत परेशान भी लग रहे थे। अच्छा, तुम इनको बिठाओ। वो सर हिलाता हुआ बाहर चला गया। अपने कमरे में जाते ही मैंने इन लोगों को सलाम किया। उन्होंने सलाम का जवाब दिया और अपनी नशिस्तों से खड़े हो गए। मेरा नाम जवेद है, ये मेरी बीवी रिहाना है। आपके बारे में लोगों से बहुत सुना है। मैंने सुना है कि आप लोगों के साथ होने वाले पुरइसरार मामलात हल करते हैं। हमें भी कुछ ऐसा ही मामला है जिसमें हमें आपकी मदद दरकार है। जवेद साहब, आप अपना मसला बयान करें। मेरे बस में जो हुआ वो मैं करूँगा। वो कहने लगे, हमारी एक बेटी है जिसका नाम रामीन है। वही हमारी अकलौती औलाद है। कुछ अरसे से ना बोलती है, ना हमारे पास बैठकर बातें करती है। बस सारा दिन अपने कमरे में बैठी न जाने किस सोच में गुम रहती है। ना खाने पीने का कोई होश, ना सोने का। और अगर इसकी माँ ज़बरदस्ती कुछ खिलाए तो ठीक, वरना यूं ही पड़ी रहती है और सारा दिन इसका यही मामूल होता है। अगर इससे इसकी वजह पूछी जाए तो वो इतना रोती है कि आंसू थमने का नाम ही नहीं लेते। पहल तो हमें लगा कि शायद वो बीमार है, इसलिए हर किस्म के डॉक्टरों को भी दिखाया, मगर कोई फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि डॉक्टरों के मुताबिक इसे कोई बीमारी लाहक नहीं। फिर मेरे भाई ने मशवरा दिया कि हमें हतमी तौर पर किसी आमल को दिखाना चाहिए, हो सकता है कि कोई हवाई असरात हों। फिर किसी ने हमें आपके बारे में बताया और हम जैसे तैसे करके आपके पास पहुंच गए। हम आपके पास बड़ी उम्मीद लेकर आए हैं। खुदारा हमारी मदद करें। हमसे अपनी बच्ची की ये हालत देखी नहीं जाती। अब की बार रेहाना नामी औरत गमज़दा लहजे में बोली। इनके लहजे में बेबसी झलक रही थी। मुझे इनकी ये हालत देखकर अफसोस हुआ। आप परेशान ना हों, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। आप मुझे बस ये बताएं कि इसकी ऐसी हालत होने से पहले इसके साथ कोई गैर मामूली वाक़या पेश आया हो, या कुछ भी ऐसा हुआ हो जो इसकी ऐसी हालत का ज़िम्मेदार हो, या रामीन किसी वीरान जगह पर गई हो। ऐसा तो कुछ ख़ास नहीं हुआ था। बस इन दिनों मैं अपनी फैमिली को लेकर घूमने की गर्ज से पहाड़ी इलाकों की तरफ गया था। इस सफ़र के बाद ही रामीन की हालत बिगड़ना शुरू हुई थी। क्या वहाँ पर रामीन अकेली बाहर निकली थी,
نہیں، اکیلی تو نہیں، البتہ وہ کئی دفعہ وہاں پر گھومنے کے لیے اپنے چچا کی بیٹی کے ہمراہ باہر چلی جاتی تھی، جبکہ اکثر وہ ہمارے ساتھ جاتی تھی۔ اب بات کچھ میری سمجھ میں آ رہی تھی۔ دیکھیں، ایسے تو کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ آپ ایسا کریں کہ آپ بچی کو لے آئیں، اس کا باقاعدہ معائنہ کر کے پھر ہی میں اس کا حل نکال سکوں گا۔ جی ٹھیک ہے، ہماری کوشش ہوگی کہ ہم رامین کو جلد از جلد دوبارہ لے آئیں۔ اب آپ ہمیں اجازت دیجیے۔ جی ٹھیک ہے۔ جوید صاحب نے مجھ سے مصافحہ کیا اور باہر کی جانب قدم بڑھا دیے۔ ان کے جانے کے بعد میرا نقطہ نظر تو یہی تھا کہ وہ اس پہاڑی علاقے میں کسی ویران جگہ پر کہیں گئی ہے، جس کی وجہ سے شاید اس پر کوئی سایہ ہو چکا ہے، کیونکہ اکثر پہاڑی علاقوں میں جنات کا بسیرا ہوتا ہے اور ایسی جگہوں پر اکثر جوان لڑکیاں گھومے پھریں تو کچھ شریر جنات اکثر ان پر حاوی ہو جاتے ہیں یا ان کو تنگ کرتے ہیں۔ لیکن لڑکی کو چیک کیے بغیر میں کوئی بھی حتمی فیصلہ کرنے سے قاصر تھا۔ خیر، میں نے اپنے خیال کو جھٹکا اور کمرے کی جانب قدم بڑھا دیے۔ میں اس وقت دربار میں موجود کمرہ خاص میں کچھ طالب علموں کو تعلیم دے رہا تھا، جب دربار کے کسی آدمی نے آ کر بتایا کہ کوئی آدمی مجھ سے ملنے آیا ہے جو اپنا نام جوید بتا رہا ہے۔ میں سمجھ گیا کہ جوید صاحب اپنی فیملی کے ساتھ آئے ہیں۔ جو ہی میں نے اپنی کلاس مکمل کی، میں نے انہیں اندر بلا لیا۔ جوید صاحب کے ساتھ ریحانہ بیگم اور ایک 22 سالہ لڑکی بھی موجود تھی۔ میں نے انہیں اپنے سامنے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ لوگ میرے سامنے بیٹھ گئے۔ جلال صاحب، میں آپ کے کہنے کے مطابق رامین کو آپ کے پاس لے آیا ہوں۔ اب آگے آپ کا کام آپ جانیں، بس ہماری بچی کو ٹھیک کر دیجئے۔ رسمی سلام دعا کے بعد جوید صاحب نے التجائیہ لہجے میں کہا، ارے پریشان نہ ہوں جوید صاحب، رامین کافی کمزور لگ رہی ہے، جیسے کہ وہ ایک عرصہ دراز سے ٹھیک طریقے سے سو نہ پائی ہو۔ کیسی ہو رامین بیٹا؟ میں نے مسکرا کر شائستگی سے پوچھا۔ میری بات پر اس نے ایک نظر میری طرف دیکھا اور پھر نظریں نیچے کر کے ہاں میں سر ہلا دیا۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا وہ ایک اجنبی مرد کے سامنے ہچکچاہٹ کا شکار ہو رہی ہے۔ میرا نام جلال ہے اور میں بالکل تمہارے بھائی جیسا ہوں، اس لیے مجھ سے بات کرتے وقت آپ کو ہچکچانے کی ضرورت نہیں، ٹھیک ہے نا؟ میں نے اسے انتہائی نرمی سے سمجھاتے ہوئے کہا۔ میرا ہمیشہ سے نقطہ نظر یہی رہا ہے کہ عاملیت کے سفر میں مقابل کو سمجھانے کے لیے دونوں کے درمیان مفاہمت کا ہونا بہت ضروری ہے، تبھی آپ مسئلے کا حل نکال پائیں گے۔ اس لیے میں اس کا اعتماد جیتنا چاہ رہا تھا۔ جی ٹھیک ہے۔ اس دفعہ وہ تھوڑی پر اعتماد لگی۔ گڈ۔ اچھا یہ بتاؤ ان دنوں آپ کی کیا کیا مصروفیات ہیں؟ کچھ خاص نہیں، اس نے نظریں نیچے کیے، بس اتنا ہی کہا۔ میں کچھ دیر اس کی طرف دیکھتا رہا۔ میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ واقعی اس پر اثرات ہیں یا نہیں، مگر کچھ بھی اندازہ لگانا مشکل تھا۔ کسی بھی انسان پر جناتی سایہ ہے یا نہیں، اس بات کی نشاندہی کے لیے متاثرہ شخص کو سورہ کوثر ایک خاص طریقے سے پڑھائی جاتی ہے۔ اگر وہ بنا ہچکچاہٹ کے سورہ کوثر کو پورا پڑھ لے تو مطلب اس پر سایہ نہیں ہے، لیکن اگر وہ اٹک جائے تو مطلب اثرات موجود تھے۔ میں نے بھی رامین کو جانچنے کے لیے یہی طریقہ اپنایا، لیکن جیسے جیسے میں اس کو سورہ کوثر پڑھاتا گیا میری حیرت بڑھتی گئی، کیونکہ وہ بنا اٹکے پوری صورت مکمل کر گئی، جو اس بات کی نشاندہی تھی کہ رامین پر کوئی سایہ نہیں ہے۔ میں نے دینی تعلیمات کے متعلق بھی کچھ قواعد و قوانین کے بارے میں پوچھا، جس کا اس نے صحیح جواب دیا۔ میں نے سورہ کوثر کی طرح کچھ اور الفاظ بھی دہرانے کو کہا جو اس نے صحیح طریقے سے ادا کیے۔ میرے لیے یہ معاملہ تھوڑا پیچیدہ ہو گیا تھا۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ رامین کا کوئی ایسا ذاتی مسئلہ ہے جسے وہ اپنے والدین سے چھپا رہی ہے، اور اس بات کو وہ اپنے والدین کے سامنے ظاہر کرنا نہیں چاہتی، ورنہ اتنے عرصے میں وہ انہیں بتا چکی ہوتی۔ اس بات نے مجھے گہری سوچ میں ڈال دیا تھا۔ کیا ہوا جلال صاحب، سب خیریت تو ہے نا؟ رامین کی ماں ریحانہ بیگم نے پوچھا۔ جوید صاحب، اگر آپ کو کوئی اعتراض نہ ہو تو آپ کو تھوڑا فاصلہ کرنا پڑے گا۔ دراصل مجھے رامین سے اکیلے میں بات کرنی ہے۔ آپ ایسا کریں کہ تھوڑا دور جا کر بیٹھ جائیں۔ جی ضرور۔ وہ دونوں یہ کہہ کر وہاں سے اٹھ گئے۔ جس جگہ میں بچوں کو کلاس دیتا تھا وہ جگہ حال نما کافی کشادہ کمرہ تھا۔ دونوں میاں بیوی اسی حال میں کافی دور جا کر بیٹھ گئے۔ وہاں ان کو ہم نظر تو آ رہے تھے، مگر ان تک ہماری آواز کا پہنچنا ناممکن تھا، اور میرے لیے اتنا ہی کافی تھا۔ دیکھو رامین بیٹا، یہ بات تو میں جان گیا ہوں کہ تمہارے اوپر کوئی اثرات نہیں ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ معاملہ کچھ اور ہے۔ میں نے اس لیے تمہارے والدین کے سامنے یہ بات نہیں کی، کیونکہ مجھے لگا شاید تم ان کے سامنے بتانا نہ چاہو۔
देखो, तुम्हारे साथ जो भी मसला है तुम बिना किसी हिचकिचाहट के मुझसे डिस्कस कर सकती हो। तुम्हें अंदाज़ा भी है कि तुम्हारी इस हालत की वजह से तुम्हारे माँ बाप कितने परेशान हैं। पिछले 6 महीनों से वो तुम्हें नॉर्मल करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। इन 6 महीनों में वो तुम्हारी वजह से कितने दर्द में रहे, कभी सोचा है तुमने? पता है, जब तुम्हारे वालिदैन मेरे पास आए थे तो तुम्हारी माँ की आंखों में बेबसी के आंसू थे और वो मुझसे इल्तिजा कर रही थी कि खुदारा मेरी बच्ची को ठीक कर दें। शायद तुम्हें ये बात समझने में वक्त लगे कि जब हम तकलीफ़ में होते हैं तो हमसे ज़्यादा हमारे वालिदैन तकलीफ़ में होते हैं। इसके चेहरे के उतार चढ़ाव से पता चल रहा था कि वो शशोपंच से गुजर रही है। अगर तुम मुझे कुछ नहीं बताओगी तो मैं तुम्हारे वालिदैन को बुला लेता हूँ ताकि इनका वक्त ज़ाया ना हो। रुकिए, इससे पहले कि मैं इसके वालिदैन को बुलाता इसने मुझे रोका और रवानी में अपनी सारी रूह-दाद बताई और मैं खामोशी से सुनता गया। मैं बहुत खुश थी। अरसा दराज से अब्बू जान से नादरन एरियाज़ जाने की फरमाइश कर रही थी, जो कि आखिरकार पूरी होने जा रही थी। हम लोगों ने 4-5 दिन का सामान पैक किया और नादरन एरियाज़ की तरफ सफ़र करने के लिए चले गए। मेरे हमरा मेरे अब्बू, मेरी अम्मी और मेरी चचाजाद कज़न ज़ैनब थी, जो कि मुझसे 3 साल छोटी थी। हम लोग अपनी ही गाड़ी में सवार स्कर्दू के लिए निकल चुके थे। पूरे रास्ते में मैं और मेरी कज़न मुख्तलिफ मकामात को तस्वीरों में नज़रबंद कर रहे थे। आखिरकार हम लोग होटल पहुंच गए। स्कर्दू की पुरफ़ज़ा मकामात के वस्त में हमारा होटल था, जो कि चारों तरफ से पहाड़ों से ढका हुआ था। ये मेरी ही ख्वाहिश थी कि होटल ऐसा रिज़र्व कराया जाए जो शहरा से दूर हो और जहाँ पर चारों तरफ खामोशी छाई हो। जब हम वहाँ पहुँचे तो शाम हो चुकी थी। हमने वहाँ 2 कमरे रिज़र्व करवा लिए। कमरे बहुत खूबसूरत थे। दीवारों में नस ग्लास विंडो से बाहर का खूबसूरत मंजर सताइश के काबिल था। कमरे में आते ही खाना खाने के बाद ज़ैनब ने तो सोने की जल्दी की, जबकि मैं ग्लास विंडो से बाहर पहाड़ों की जानब देख रही थी। सामने वसीओ अरीज़ पहाड़ के वस्त में एक खूबसूरत वादी मुकीम थी। इस वादी के इर्द गिर्द बेशुमार जड़ी बूटियों के फूल खिले हुए थे। इस जगह की खूबसूरती देखकर मैंने इस जगह जाने का मन बना लिया। मैंने सोच लिया था कि कल ज़ैनब को लेकर इस जगह ज़रूर जाऊंगी। सुबह आंख अम्मी की आवाज़ से खुली, अरे रामीन उठो बेटा, 10 बज चुके हैं, नाश्ता करके निकलते हैं, फिर घूमेंगे। मैंने ज़रा सी आंखें खोलीं। करीब ही अम्मी और ज़ैनब खड़ी थीं। अम्मी, थोड़ा सा तो और सोने दें। भला अब भी अगर सोना ही था तो यहाँ आने की क्या ज़रूरत थी? हाँ तो और क्या, इधर सोने तो आई हूँ। रामीन, कितनी दफ़ा कहा है कि वक्त पर सो जाया करो ताकि सुबह जल्दी उठ सको, पर तुम तो मेरी कोई बात मानती ही नहीं हो। अम्मी को बोलते देखकर मैं फ़ौरन उठ खड़ी हुई, क्योंकि मैं जानती थी कि अभी अम्मी का पारा हाई हो जाएगा। नाश्ता करने के बाद हम लोग सैर की गर्ज से निकल चुके थे। सारा दिन हम स्कर्दू के मुख्तलिफ मकामात की सैर करते रहे, लेकिन दोपहर तक अम्मी जान इतना थक चुकी थी कि हमने वापस होटल की राह ली। दोपहर का खाना खाने के बाद हम लोग अपने अपने कमरों में चले गए। तकरीबन 3 बजे के करीब मैं और ज़ैनब इस नदी वाले रास्ते की तरफ गामज़न थे। आपी, आपने अम्मी को बता दिया है ना, या मैं बता दूं? ज़ैनब ने बेजारी से पूछा। वो थकन की वजह से मेरे साथ जाने से गुरेज कर रही थी, लेकिन मैं इसे खींच लाई थी। हाँ हाँ बता दिया, तुम चलो। मैंने झूठ बोला। दरअसल अम्मी को बताती तो वो कभी यूँ जाने की इजाज़त ना देती, इसलिए मैंने अब्बू से इजाज़त ले ली। पहले पहल उन्होंने मना भी किया, लेकिन मैं हमेशा इनसे अपनी बात मनवा लेती थी। हम लोग पहाड़ों और दुश्वार गुजार रास्तों से होते हुए वादी की तरफ जा रहे थे। होटल से इस वादी का फासला तकरीबन आधे या पौने घंटे की दूरी पर था। बिलाखिर हम लोग वादी के करीब पहुंच गए। पहाड़ के ऊपर से एक आबशार वादी में गिर रही थी। वहाँ कुछ मुर्गाबियाँ दिखाई दे रही थीं, जो हमें देखकर फ़ौरन पानी में चली गईं। मगरब की तरफ जाते हुए सूरज की किरणें आबशार पर पड़कर एक ख्वाबनाक मंजर बना रही थीं। ज़ैनब, जो कि पहले बेजार नज़र आ रही थी, वहाँ की खूबसूरती को देखकर खिल उठी। हम लोग कितनी ही देर वहाँ पर बैठे लुत्फ़ अंदोज़ होते रहे। आसमान पर मुख्तलिफ परिंदे अपनी अपनी मंजिलों की तरफ गामज़न हो रहे थे। इतनी पुरसकून आबो हवा में बैठे हुए वक़्त का अंदाज़ा ही ना हुआ। आपी, अब काफ़ी टाइम हो चुका है, अब तो उठ जाएं। हाँ हाँ चलो। मैंने चारों तरफ का जायज़ा लिया तो अंदाज़ा हुआ कि काफ़ी हद तक सूरज गुरूब हो चुका है। हम लोगों ने बस जल्दी जल्दी होटल जाने की कोशिश की। जो लोग पहाड़ों से वाकिफ़ हैं, इन्हें इस बात का अंदाज़ा होगा कि अगर पहाड़ों पर 500 मीटर का फासला हो तो वो बिल्कुल ऐसा है जैसे हमवार ज़मीन पर 1 किलोमीटर चलना। हम लोगों के लिए आधे घंटे का पहाड़ी सफ़र तय करना कठिन मरला हो रहा था।
ہم ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے آگے کی طرف بڑھ رہی تھیں۔ اچانک ہمیں محسوس ہوا جیسے کوئی ہمارے ساتھ چل رہا ہے۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو کوئی نہیں تھا۔ میں نے زینب کی طرف دیکھا تو اس کے چہرے پر بھی خوف نمایاں تھا۔ ہم دونوں بدحواسی کے عالم میں تیز تیز چلنے لگے۔ ہمیں احساس ہوا کہ وہ نادیدہ قوت بھی ہمارے ساتھ ساتھ تیز چل رہی ہے۔ ہم لوگوں نے اپنی رفتار تیز رکھی۔ اچانک وہی نادیدہ قوت ظاہری حالت میں ہمارے سامنے آن کھڑی ہوئی۔ وہ 6 فٹ کا کوئی نوجوان تھا۔ اس نے کالے رنگ کی شلوار قمیض زیب تن کر رکھی تھی، جبکہ اپنے چہرے کو سفید کلر کے مفلر سے ڈھانپ رکھا تھا۔ اس نوجوان کے اچانک سامنے ظاہر ہونے سے میری چیخ نکل گئی، مگر حیرت انگیز بات تھی کہ چیخ میرے حلق سے نکلنے ہی نہ پا رہی تھی۔ میں نے زینب کا ہاتھ زور سے پکڑا اور دوبارہ چیخنا چاہا، مگر یوں محسوس ہوا جیسے میری آواز کہیں گم ہو گئی ہو۔ میرے اس رد عمل پر اس کی آنکھوں میں مسکراہٹ ابھری۔ ایک بار اور چیخو، اس نوجوان نے کہا۔ اس کے کہنے سے میں نے ہمت جمع کر کے ایک بار پھر چیخنا چاہا، مگر سب بے سود۔ یہ دیکھ کر اس نے اپنے بازو اپنے سینے کے گرد باندھ لیے اور مطمئن ہو کر کھڑا ہو گیا۔ چلو ٹھیک ہے، میں تمہیں ایک موقع اور دیتا ہوں، اس نے دوبارہ کہا۔ اس کے کہنے پر میں نے خود کو بے بسی کی حد پر کھڑے پایا۔ میرے لیے حالات کو سمجھنا مشکل ہو رہا تھا۔ اس نوجوان نے اچانک اپنے چہرے کے گرد لپٹے ہوئے اسکارف کو ہٹایا۔ جب پہلی نظر اس کے چہرے پر میری پڑی تو میں اپنی چیخ تو بھول ہی گئی۔ میں نے اپنی اس دنیا میں، اپنی اس زندگی میں کوئی بھی اتنا حسین و جمیل نہیں دیکھا تھا جیسا وہ نوجوان تھا۔ میں تو جیسے اس کی خوبصورت چہرے میں گم ہو چکی تھی۔ وہ 2 قدم آگے بڑھا اور مجھ سے مخاطب ہوا۔ میرا مقصد تمہیں تنگ کرنا ہرگز نہیں تھا۔ میرا مقصد صرف اتنا کہنا تھا کہ بے وضو ہمارے پاس نہ آیا کرو اور ایسی جگہوں سے بے وضو نہ گزرا کرو۔ تم ہمارے یہاں مہمان ہو، اس لیے تمہیں جانے دے رہا ہوں، لیکن یاد رکھو ہماری طرح ہر کوئی مہمان نہیں ہوتا۔ اس نے اتنا کہا اور مسکرایا اور پھر اچانک سے غائب ہو گیا۔ اسے غائب پا کر میں نے ارد گرد دیکھا، مگر وہ کہیں نہیں تھا۔ میں نے اپنے اصل راستے سے ہٹ کر بے چینی سے ارد گرد کے راستوں پر تلاش کرنا شروع کر دیا۔ زینب نے مجھے مزید آگے جانے سے منع کیا، مگر میں نے اس کی بات کو اہمیت نہیں دی۔ مجھے ایسا لگا جیسے اس کی ایک مسکراہٹ نے میری پوری دنیا چرا لی ہو۔ ڈر تو جیسے بہت دور جا کر کہیں چھپ گیا تھا۔ میں دیوانوں کی طرح اس راستے پر آگے بڑھتی جا رہی تھی جس طرف وہ بڑھ گیا تھا۔ کیا کر رہی ہیں آپی؟ اب اندھیرا تیزی سے پھیل رہا ہے۔ اس سے پہلے کہ کوئی اور مصیبت کھڑی ہو جائے، پلیز واپس چلیں۔ میری کزن نے میرا بازو پکڑ کر مجھے زبردستی ساتھ لے جانا شروع کر دیا، مگر وہ میں نے کہنا چاہا، چلیں پلیز آپی، اب وہ مجھے گھسیٹتی ہوئی ساتھ لے کر چل رہی تھی۔ میں مڑ مڑ کر اس راستے کی طرف دیکھ رہی تھی۔ لوگ جنات سے بھاگتے ہیں، مگر میں اسے مڑ مڑ کر تلاش کر رہی تھی کہ وہ کہاں گیا۔ میں اس سے پھر ملنا چاہتی تھی، اس کو پھر دیکھنا چاہتی تھی، مگر اس کے دوبارہ نظر آنے کے کوئی آثار نہیں تھے۔ ہم لوگ واپس ہوٹل آ گئے۔ اس کے بعد ہم لوگ وہاں مزید 2-3 دن رہے۔ اس دوران میں نے کسی سے کوئی بات نہیں کی، نہ کمرے سے باہر نکلی۔ سبھی یہی سمجھ رہے تھے کہ شاید میری طبیعت ناساز ہے۔ اس دن سے آج تک میں اس کو فراموش نہیں کر پائی۔ مجھے یوں محسوس ہوتا تھا جیسے میں بنا دل کے ایک لڑکی ہوں، ایک زندہ لاش ہوں۔ میں چاہ کر بھی اس کی یادوں، اس کی مسکراہٹ کے سحر سے نہ نکل پائی۔ اس کی وہ پہلی نظر ہی میری پوری زندگی پر حاوی ہو رہی تھی۔ کبھی کبھی تو شدت سے دعا کرتی ہوں کہ کاش ایک دفعہ وہ کہیں نظر آ جائے، مگر وہ کہیں نظر نہیں آیا۔ وہ خاموش ہو گئی، مگر اس کے آنسو تواتر سے بہہ رہے تھے۔ میرے پاس ایسا کیس پہلی دفعہ آیا تھا جس میں ایک لڑکی ایک جن کی محبت میں قید ہو گئی تھی۔ میں کچھ دیر خاموشی سے اس کے چہرے پر بکھرے درد کے جذبات کو دیکھتا رہا۔ بالآخر میں نے بولنے کا فیصلہ کیا، دیکھو رامین بیٹا، جس طرح انسان حسین ہوتے ہیں، اسی طرح جنات بھی حسین و جمیل ہوتے ہیں۔ تمہاری غلطی یہ تھی کہ تمہیں وہاں بے وضو نہیں جانا چاہیے تھا، اور تمہاری خوش نصیبی تھی کہ وہ اچھا جن تھا، ورنہ وہ تمہیں اس طرح نقصان پہنچاتا کہ اپنا تعارف کروانے کی اسے ضرورت ہی نہ پڑتی۔ مگر اس نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ یہ اللہ کا تم پر خاص کرم رہا کہ تمہارا سامنا ایک نیک اور اچھے جن سے ہوا، اور اس نے تمہیں جانے دیا۔ تمہیں اس بات پر سب کچھ بھلا کر ایک نئی شروعات کرنی چاہیے۔ جلال بھائی، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، مگر میں کیا کروں، وہ میرے ذہن سے نکلتا ہی نہیں ہے، اور اس کا چہرہ میری نظروں کے سامنے گھومتا رہتا ہے۔ دیکھو، اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ جو چیز جس مقصد کے لیے پیدا کی گئی ہے، اس کے لیے وہاں شفا رکھی گئی ہے۔ اگر انسانوں کا نکاح جنات سے افضل قرار دیا جاتا تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس چیز کا حکم ضرور دیتے۔ اس دنیا اور زندگی کو گزارنے کا جو طریقہ ہمیں ہمارے پیغمبر نے بتایا،
وہ قرآن اور حدیث کی صورت میں ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ ہے۔ کیا آپ کو وہ کافی نہیں ہے؟ آپ کو انسانوں کے لیے پیدا کیا گیا ہے، آپ انسانوں میں نکاح کریں۔ جناتوں کو جنات کے لیے پیدا کیا گیا ہے، ان کی زندگی وہیں بہتر ہے۔ تم اپنے نظریے کو ٹھیک کرو، تم اپنی سزا میں اپنے والدین کو بھی ملوث کر رہی ہو، جس کا تمہیں اس دنیا اور آخرت میں جواب دینا پڑے گا۔ میں تم پر زبردستی نہیں کر رہا رامین، بس تمہیں حقیقت بتانا چاہ رہا ہوں۔ خدا را اپنے آپ کو اس دلدل سے نکالو اور خود اپنے لیے دعا کیا کرو۔ میری بات پر اس نے ایک نظر میری طرف دیکھا، جیسے وہ میری بات کو سمجھنا چاہ رہی ہو۔ پھر میں نے اسے کچھ قرآنی آیات کا ورد بتایا، اسے 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنے کو کہا، اور اس کے والدین کو کہا کہ وہ رامین کے ساتھ کم از کم 1 سال تک شاہ غازی کے دربار پر حاضری دیں۔ ہاں، لیکن اس کے والدین کو میں اصل وجہ نہیں بتا پایا، کیونکہ رامین مجھے پہلے ہی منع کر چکی تھی، اس لیے میں نے اس کی بات کا احترام کرتے ہوئے اس کے والدین کو ٹال دیا۔ 1.5 سال بعد جوید صاحب کی مجھے کال آئی، وہ بہت خوش دکھائی دے رہے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ رامین کے لیے ایک بہت اچھا رشتہ آیا ہے، جس کے لیے رامین نے ہاں کر دی ہے، اور کچھ مہینوں بعد اس کی شادی ہے۔ رامین اب بالکل نارمل اور خوش و خرم زندگی گزار رہی ہے۔ ان کی بات سن کر میں نے انہیں مبارکباد دی۔ میں سوچ رہا تھا کہ ابھی تک تو میں صرف اپنے عملیات کے ذریعے کام کرتا تھا۔ پہلی دفعہ میرے علم کی جگہ میں نے ذہن کا استعمال کر کے ایک دوسرے ذہن کو راہ راست پر لانے کی کوشش کی، جس میں مجھے خاطر خواہ کامیابی ملی اور جس نے مجھے بے پناہ خوشی عطا کی۔